शैतान ने अपनी मर्जी से बेशुमार सजदे किए। अल्लाह ताला ने एक सजदे का हुक्म दिया, उसने इनकार कर दिया। एक सजदे के इनकार से उसके तमाम सजदे बेकारत हो गए। फर्ज की अदायगी अल्लाह ताला को बेहद पसंद है। जो किसी के नज़दीक किसी भी काम का नहीं होता, अल्लाह ही का होता है, और अल्लाह उसे अपने काम के सिवा किसी और का होने भी नहीं देता। अगर कोई पूरे तौर पर गीबत बंद कर दे तो जानवरों तक की बोली समझने लगे। बेहतरीन और मकबूल तरीन काम मखलूक की खिदमत है, और मखलूक की खिदमत में पहला नंबर बीमार की खिदमत का है। सब्र अल्लाह की रहमत को खींच लाता है, ना मानो तो करके देख लो। जब अल्लाह आपको अजीम बनाए तो आप बड़े तहम्मुल मिजाज होंगे, और जो इंसान अपने आप को अजीम बनाए तो वो बड़ा मगरूर होगा। अल्लाह को ये बात सुनने का शौक है कि मालिक गलती हो गई, मुझे माफ़ फरमा। वम अल्लाह की वो मेहरबानी है जो फौरी तौर पर आपको वली बना देती है। मौलाना रूमी फरमाते हैं, पिछली रात मैंने सीखा कि अल्लाह का आशिक कैसे बना जाए। इस दुनिया में रहना और कहना कुछ भी मेरा नहीं। जुदाई उनके लिए है जो आंखों से प्यार करते हैं, दिल से मोहब्बत करने वालों के लिए जुदाई कोई माना नहीं रखती हो। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जिसको मग़फ़िरत तलब करने की तौफ़ीक़ दी गई वो मग़फ़िरत से महरूम नहीं रहेगा। जिस्म मिट्टी से बना, उसकी खुराक मिट्टी से है, और रूह अल्लाह ताला के अम्र से बनी, उसकी खुराक आसमानी वही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में ऐसे लोग दाखिल होंगे जिनके दिल चिड़ियों जैसे होंगे, यानी चिड़ियों की तरह उनके दिल नर्म होंगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है, तुम तक जो भी अच्छाई और कामयाबी पहुँचती है वो अल्लाह की तरफ से है, और जो भी बुराई पहुँची है वो खुद तुम्हारी तरफ से है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खुदावंद आलम की बारगाह में अर्ज़ किया, ऐ पालने वाले, तेरी मखलूक़ात में किसका गुनाह सबसे ज़्यादा बड़ा है? अल्लाह ताला ने फरमाया, वो शख्स जो मुझ पर तोहमत लगाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, क्या कोई तुझ पर भी तोहमत लगा सकता है? फरमाया, हाँ। ऐ मूसा, वो शख्स जो मुझसे खैर की तलब करता है लेकिन न मेरे फैसलों पर राज़ी रहता है, न मेरी नेमतों का शुक्र अदा करता है, और न मेरी आजमाइशों पर सब्र करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अपने नफ्स में गीबत की आदत मत डालो कि इसका आदमी बहुत बड़ा गुनाहगार है। जिसने अपनी परेशान हाली का इजहार किया वो जिल्लत पर आमादा हो गया। मौलाना रूमी फरमाते हैं, हजारों बहारें गुजर जाए, क्या पत्थर पर फूल उग सकते हैं? लेकिन अगर पत्थर खाक बन जाए तो उस खाक से रंग बिरंगे फूल उग सकते हैं। जिस शख्स ने जिंदगी में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क नहीं किया, उस शख्स ने खुद को जिंदा ही जहन्नम में डाल दिया। तुम्हारी रूह के लिए इससे बढ़कर कोई मर्ज नहीं कि तुम खुद को काबिल समझने लगो। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं, इंसान ने महसूस करना इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उसे उन चीज़ों से मोहब्बत हो गई जिनमें एहसास नहीं है। दौलत की तमन्ना दिलबरों को दूर कर देती है। इंसान गरीबी का लुक़मा नहीं खाता, जुदाई का जहर खा लेता है।
محبت کوشش یا محنت سے حاصل نہیں ہوتی، یہ آتا ہے، یہ نصیب ہے، بلکہ بڑے ہی نصیب کی بات ہے۔ اپنی ہستی سے زیادہ کام کرنا ہلاکت ہے، اور اپنی ہستی سے کم کام کرنا بددیانتی ہے۔ انسان بزدل اتنا ہے کہ خوابوں میں ڈر جاتا ہے، اور بے خوف اتنا ہے کہ جاگے میں بھی اپنے رب سے نہیں ڈرتا۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، مسجد رقص کرنے کی جگہ نہیں، مگر میں نے وہاں جہالت کو ناچتے دیکھا ہے۔ مصیبت میں پھنسا ہوا انسان بہتر ہے کہ اسے مالک یاد رہے، اس امن سے جو اسے بے فکر اور سرکش بنا دے۔ جب انصاف میں طاقت نہیں ہوتی تو چوروں، ڈاکوؤں اور قاتلوں کے پاس طاقت آ جاتی ہے۔ علم انسان کو صدیوں تک زندہ رکھتا ہے، ورنہ جسمانی زندگی کے دن مقرر ہے۔ فضول گفتگو سے دو قسم کے لوگ ہی بچ سکتے ہیں، ایک جس میں علم کی کثرت ہو، دوسرا جس میں ذکر کی کثرت ہو۔ غصے اور شہوت کو اپنے پاؤں تلے رون ڈال تاکہ تو زندگی سے صحیح لطف اٹھا سکیں۔ جب آپ اپنے خالق کے دیوانے ہو جاتے ہیں تب مخلوق آپ کی دیوانی ہو جاتی ہے۔ یہ بڑے راز کی بات تھی، آشکار ہو چکی۔ نشانیاں مت مانگا کرو، بندے کا پیدا کرنا ہی اصل نشانی ہے۔ جب تم کسی میں کوئی عیب دیکھو تو اسے اپنے اندر تلاش کرو، اگر اسے اپنے اندر پاؤ تو اسے نکال دو، یہ حقیقی تبلیغ ہے۔ بابا جی کہنے لگے، بیٹا، محبوب کو دیکھنا محبت کی شرط نہیں، کوئی بنا دیکھے اویس قرنی بن جاتا ہے، اور کوئی پاس رہ کر بھی ابو جہل ہی رہتا ہے۔ زیادہ سوچنے سے خوشیوں کا قتل ہوتا ہے، خوف کی وجہ سے حوصلے کا قتل ہوتا ہے، جھوٹ بولنے سے اعتماد کا قتل ہوتا ہے، اور شک کرنے سے رشتوں کا قتل ہوتا ہے۔ غیر ضروری تنقید وہ تلوار ہے جو سب سے پہلے خوبصورت تعلقات کا سر قلم کرتی ہے۔ استاد اگر کافر ہوگا تو وہ شاگرد کو قرآن پڑھا کر بھی کافر بنا دے گا، اور اگر استاد مسلمان ہوگا تو وہ انجیل پڑھا کر بھی مسلمان بنا دے گا۔ انسان کی روح کی اصل کیفیت غم ہے، خوشی ایک وقتی شے ہے۔ تبدیلی آسان نہیں مگر ہمیشہ ممکن ہوتی ہے۔ اپنی اصلاح کے لیے خود کو تبدیل کرتے رہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، کہ تم نے مجھے کبھی بری یا گندی زبان میں بات کرتے سنا؟ یاد رکھو، قیامت کے دن وہ لوگ اللہ کی نظر میں سب سے برے ہوں گے جنہیں لوگ علیحدہ کر دیں، ان سے کنارہ کر لیں تاکہ ان کی فحش زبان یا گناہ سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکے۔ یوسف بن اسبات رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا، عاجزی کی انتہا کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا، آدمی گھر سے نکلے تو راہ میں ملنے والے ہر شخص کو خود سے بہتر جانے۔ جب تعلیم کا بنیادی مقصد نوکری حاصل کرنا ہو تو معاشرے میں نوکر ہی پیدا ہوتے ہیں، رہنما نہیں۔ وہی صحیح معنوں میں آزاد ہیں جو خواہشوں کے غلام نہیں۔ بیمار روح کا علاج اللہ والوں کی صحبت ہے۔ لوگ تمہارے کارنامے دیکھتے ہیں اور رب تمہاری نیتیں دیکھتا ہے۔ جس دن آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ پاس کا موقع آپ کی مرضی سے نہ ہونا آپ کے لیے کتنا بہتر ہے، اس دن آپ کی بے سکونی ختم ہو جائے گی۔ قرض کا 1 روپیہ واپس لوٹانا 1000 روپے صدقہ کرنے سے زیادہ بہتر ہے۔ انسان جس پر تنقید کرتا ہے، جس میں کیڑے نکالتا ہے
اور جس کو برا سمجھنے لگتا ہے بالآخر خود ویسا نہیں ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ کسی گھرانے کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو ان میں نرمی داخل کر دیتا ہے۔ نیت اچھی ہو تو زبان خود بخود سچی ہو جاتی ہے۔